أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه اجمعین، اما بعد، محترم ناظرین، قرآن کریم کے چھٹے پارے کی تفسیر چل رہی ہے اور آج ہم سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 27 سے ہم تفسیر پیش کریں گے انشاءاللہ. آئیے شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. واتلو علیہم نبأ ابنی آدم بالحق اذ قربا قربانا فتقبل من احدہما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال انما يتقبل الله من المتقين. اور اے نبی، آپ ان کے اوپر آدم کے دو بیٹوں کا واقعہ سچائی اور حق کے ساتھ بیان کر دیجئے. اذ قربا قربانا، جبکہ ان دونوں آدم کے بیٹوں نے قربانی پیش کی اللہ کی بارگاہ میں، فتقبل من احدہما، تو ان میں سے ایک کی قربانی قبول کی گئی، ولم يتقبل من الآخر، اور دوسرے کی قربانی قبول نہیں کی گئی. قال لأقتلنك، تو جس کی قربانی قبول نہیں ہوئی تھی اس نے کہا میں ضرور تجھے قتل کر دوں گا. قال انما يتقبل الله من المتقين، تو اس بھائی نے جس کی قربانی قبول ہوئی تھی اس نے کہا کہ اللہ تعالیٰ متقیوں کی چیزوں کو، متقیوں کی عبادتوں کو قبول کرتا ہے. یہ کون سی قربانی تھی اور آدم کے یہ دونوں بیٹے کون سے تھے، اس بارے میں کوئی صحیح روایات موجود نہیں ہیں. البتہ یہ بات مشہور ہے اور مفسرین نے یہ بات نقل کی ہے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں، شروعات میں، یہ اللہ تعالیٰ کا ایک نظام تھا کہ حضرت آدم اور حوا کے ملاپ سے جو بچے پیدا ہوتے تھے تو ایک وقت میں ایک لڑکا اور ایک لڑکی پیدا ہوتے تھے، اس کے بعد پھر دوسرے حمل سے پھر لڑکا اور لڑکی پیدا ہوتے تھے. تو پہلے حمل سے جو لڑکا پیدا ہوتا تھا اس کا نکاح دوسرے حمل کی لڑکی کے ساتھ ہوتا تھا، اور پہلے حمل کی لڑکی کا نکاح دوسرے حمل کے لڑکے کے ساتھ ہوتا تھا. تو حابیل نام کا ایک حضرت آدم کا لڑکا تھا، اس کے ساتھ جو بہن اس کی پیدا ہوئی وہ بدصورت تھی، اور قابیل کے ساتھ جو لڑکی پیدا ہوئی جو اس کی بہن تھی وہ خوبصورت تھی. تو اب اس نظام کے تحت حابیل کا نکاح اس خوبصورت لڑکی کے ساتھ ہونا تھا اور قابیل کا نکاح بدصورت لڑکی کے ساتھ ہونا تھا، لیکن حابیل بزد ہو گیا اپنی خوبصورت بہن کے ساتھ شادی کرنے کے لیے، نکاح کرنے کے لیے. حضرت آدم علیہ السلام نے بہت سمجھایا مگر وہ نہیں مانا قابیل. تب حضرت آدم نے دونوں کو مشورہ دیا کہ تم دونوں اللہ کی بارگاہ میں قربانی پیش کرو، جس کی قربانی قبول ہوگی اس کا نکاح حابیل کی اس خوبصورت بہن کے ساتھ کر دیا جائے گا. دونوں نے قربانی پیش کی تو آسمان سے ایک آگ آئی اور اس نے حابیل کی قربانی کو وہ کھا گئی، جو ایک علامت تھی کہ قربانی قبول ہو گئی اور قابیل کی قربانی قبول نہیں ہوئی. اس پر جو ہے اس کے اندر حسد پیدا ہوا اور اس نے پھر اپنے بھائی حابیل کو قتل کرنے کا ارادہ کیا. تو یہ واقعہ اگرچہ مشہور ہے مگر ثابت نہیں ہے، اس لیے بعض اہل علم کہتے ہیں کہ بس ایسے ہی آدم کے دو بیٹوں نے اپنے طور پر قربانی پیش کی اور جو حابیل تھا اس نے ایک عمدہ دمبا کی قربانی کی تھی، اور جو قابیل تھا اس نے تھوڑا سا کوئی اناج تھا یا جو وغیرہ تھا اس نے اس کی قربانی پیش کی تھی. تو فرمایا کہ انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تعالیٰ متقیوں کی عبادتوں کو قبول کرتا ہے. لئن بسطت الی یدک لتقتلنی، اس نے اپنے بھائی سے کہا کہ اگر تم میری طرف اپنا تم نے ہاتھ بڑھایا، لتقتلنی، تاکہ تم مجھے قتل کرو، ما انا بباسط یدی الیک لاقتلک، تو میں اپنا ہاتھ تمہاری طرف نہیں بڑھاؤں گا تمہیں قتل کرنے کے لیے. تم کوشش کر سکتے ہو مجھے قتل کرنے کی، میں یہ کوشش نہیں کروں گا. انی اخاف اللہ رب العالمین، بے شک میں اللہ سے ڈرتا ہوں جو رب العالمین ہیں. انی ارید ان تبوء باثمی و اثمک فتکون من اصحاب النار، بے شک میں یہ چاہتا ہوں کہ تم میرا گناہ بھی اپنے سر لے لو اور اپنا گناہ بھی اپنے سر لے لو اور تم جہنمیوں میں سے ہو جاؤ. وذلک جزاء الظالمین، اور ظالموں کا یہی بدلہ ہے. میرا گناہ اپنے ذمے لے لو، اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر میں تمہیں قتل کرتا تو اس گناہ جو مجھے پڑتا تو میں قتل کا ارادہ ہی نہیں کروں گا، تاکہ وہ گناہ کا، اس گناہ کی سزا بھی تمہیں ملے اور وہ گناہ بھی تمہارے سر پہ جائے، میں تمہارے قتل کا ارادہ بھی نہیں کروں گا. اس لیے کہ جب دو لوگ ایک دوسرے سے لڑیں اور ہر ایک دوسرے کو قتل کرنے کا ارادہ کرے تو دونوں جہنم میں جائیں گے. اللہ کے رسول کی حدیث ہے صحیح بخاری کی 7080
83 اور صحیح مسلم کی 2888 نمبر کی روایت ہے، آپ نے فرمایا القاتل والمقتول کلاہما فی النار، قتل کرنے والا اور جس کو قتل کیا گیا ہے دونوں جہنم میں جائیں گے۔ صحابہ نے پوچھا اے اللہ کے رسول، قاتل کی بات تو سمجھ میں آتی ہے، مقتول کیوں جہنم میں جائے گا؟ تو آپ نے فرمایا انہ کان حریصا علی قتل صاحبہ، مقتول بھی اپنے ساتھی کو قتل کرنے کی کا حریص تھا، کوشش میں تو وہ بھی تھا، یہ الگ بات ہے، وہ کامیاب نہیں ہوا، تو سزا دونوں کو ملے گی۔ تو حابیل نے یہاں وہی بات کہی کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا گناہ اور تیرا گناہ دونوں تیرے سر پہ جائے اور تو جہنم میں چلا جائے، اور ظالموں کا یہی بدلہ ہے۔ فطوعت له نفسه قتل اخیه، تو قابیل کے لیے اس کے نفس نے اس کے بھائی کے قتل کو آمادہ کیا، اس کے بھائی کے قتل پر اس کے نفس نے اس کو آمادہ کیا۔ فقتله فاصبح من الخاسرین، اور اس نے اپنے بھائی کو قتل کر دیا اور خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو گیا۔ کیسے خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو گیا؟ قیامت تک جتنے قتل ہوں گے، ہر قتل کا بوجھ اصل قاتل پر بھی ہوگا اور قابیل کے سر پر بھی ہوگا، کیونکہ قتل کی شروعات اس نے کی۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی 3333 4×3 اور صحیح مسلم کی 1677 نمبر کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا لا تقتل نفس ظلما الا كان على ابن آدم كفل من دمها لانه كان اول من سن القتل، کہ کوئی بھی نفس جب ناحق قتل ہوگا، ظلما قتل ہوگا، تو آدم کے ایک بیٹے کے اوپر اس کا بوجھ ہوگا، اس لیے کہ اسی نے قتل کی شروعات کی تھی۔ علامہ ابن کثیر کہتے ہیں کہ اپنے بھائی کو جو اس نے ناحق قتل کیا تھا، اس کی یہ سزا اللہ تعالیٰ نے دنیا ہی میں اس کو دے دی، کہ اب قیامت تک جو قتل ہوں گے اس کی سزا اس کو ملتی رہے گی۔ اسی لیے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابو داؤد کی 4902 اور صحیح ابن ماجہ کی 4211 نمبر کی صحیح روایت ہے کہ ما من ذنب اجدر ان یعجل اللہ عقوبته فی الدنیا مع ما یدخر لصاحبه فی الاخرہ من البغی وقطیعت الرحم، دو گناہ ایسے ہیں کہ آخرت میں جو سزا ملے گی ملے گی دنیا میں بھی ملتی ہے، ایک تو ظلم ہے اور دوسرے رشتے کو کاٹنا ہے، اور یہاں قابل نے یہ دونوں گناہ کیے تھے، اللہ ہم سب کی حفاظت کرے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فاصبح من الخاسرین، قابیل اپنے بھائی کو قتل کرنے کے بعد خسارہ اور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو گیا۔ فبعث اللہ غرابا یبحث فی الارض لیریہ کیف یواری سوءۃ اخیہ، تو اللہ تعالیٰ نے کوے کو بھیجا، وہ زمین میں کھود رہا تھا تاکہ اس کو دکھائے کہ وہ کیسے اپنے بھائی کی لاش کو چھپائے گا۔ قال یا ویلتا اعجزت ان اکون مثل هذا الغراب، اس نے کہا ہے میری بربادی، کیا میں اتنا گیا گزرا ہوں کہ اس کوے کے جیسا بھی نہیں ہوں؟ فاواری سوءۃ اخی، کہ میں اپنے بھائی کی لاش کو چھپا لیتا۔ فاصبح من النادمین، تو وہ شرمندہ ہو گیا۔ من اجل ذلك كتبنا على بني اسرائيل انه من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا، اللہ فرماتا ہے کہ اسی لیے ہم نے بنی اسرائیل کے اوپر یہ چیز لکھ دی، ان کو یہ حکم دے دیا، انہ من قتل نفسن، کہ جس نے ایک نفس کو بھی قتل کیا، بغیر نفسن، بغیر اس کے کہ اس نے کسی کو قتل کیا ہو، او فساد فی الارض، یا زمین میں فساد مچایا ہو، یعنی جس کو قتل کر رہے ہیں وہ قاتل بھی نہیں ہے اور فسادی بھی نہیں ہے اور اس کو ہم قتل کر رہے ہیں، فکانما قتل الناس جمیعا، تو ایسے آدمی نے گویا کہ پوری انسانیت کو قتل کر دیا، تمام لوگوں کو قتل کر دیا۔ انسانی جان کی کتنی اہمیت ہے ہماری شریعت میں، اس آیت سے اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اور ظاہر ہے کہ یہ حکم صرف بنی اسرائیل کے لیے نہیں تھا، بلکہ اس امت کے لیے بھی یہ حکم موجود ہے، ہماری شریعت میں بھی یہ حکم موجود ہے۔ اسی لیے حضرت سلیمان بن ربعی نے جب امام حسن بصری سے پوچھا کہ کیا یہ آیت ہمارے لیے بھی ہے جس طرح بنی اسرائیل کے لیے، تو حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہاں، اس ذات کی قسم ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، بنی اسرائیل کے خون اللہ کے یہاں ہمارے خون سے زیادہ قابل احترام ہے۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ یہ حکم ہماری شریعت میں بھی، کہ ایک ناحق قتل جو ہے وہ پوری انسانیت کے قتل کے برابر ہے۔ ومن احیاها فکانما احیا الناس جميعا، اور جس نے ایک نفس کو بچا لیا، ایک نفس کو اس نے زندہ رکھا، اس کو زندگی دی، گویا اس نے تمام لوگوں کو زندگی دی۔ ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات، اور یقیناً ان کے پاس یعنی بنی اسرائیل کے پاس ہمارے رسول آئے روشن دلائل کے ساتھ، ثم ان كثيرا منهم بعد ذلك في الارض لمسرفون، لیکن ان میں سے ایک بڑی تعداد اس کے بعد بھی زمین میں حد سے تجاوز کرنے والی تھی، اسراف کرنے والی تھی۔ انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الارض فسادا ان يقتلوا او يسلبوا او تقطع ايديهم
وارجلهم من خلاف او ينفوا من الارض، بے شک ان لوگوں کی سزا جو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرتے ہیں اور زمین میں فساد مچاتے پھرتے ہیں، ان یقتلوا، ان کی سزا یہ ہے کہ ان کو قتل کر دیا جائے، او یسلبوا، یا ان کو سولی دے دی جائے، او تقطع ایدیہم وارجلهم من خلاف، اور یا ان کے ہاتھ اور پیر مخالف سمت سے کاٹ دیے جائیں، دایاں ہاتھ کاٹا جائے تو بایاں پیر کاٹا جائے، بایاں ہاتھ کاٹا جائے تو دایاں پیر کاٹا جائے. ذالک لہم خزی فی الدنیا، یہ ان کے لیے دنیا میں ذلت ہے، ولہم فی الآخرت عذاب عظیم، اور آخرت میں ان کے لیے بڑا عذاب ہے. یہ جو آیت ہے اس کا جو شان نزول ہے، اس کا جو کانٹیکسٹ ہے جس میں یہ آیت نازل ہوئی، اللہ کے رسول کے پاس قبیلے عقل اور قبیلے اورینا کے کچھ لوگ آئے. یہ لوگ دعویٰ تھا ان کا کہ انہوں نے اسلام قبول کیا، مسلمان بن کر کے آئے تھے. ان لوگوں کو مدینہ کی آب و ہوا راس نہیں آئی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے باہر جہاں صدقہ کے اونٹ وغیرہ تھے وہاں آپ نے ان کو بھیج دیا اور کہا کہ اونٹ کا دودھ پیو اور اونٹ کا پیشاب پیو تو اس سے تمہاری بیماری ٹھیک ہو جائے گی اور اللہ تعالیٰ تمہیں شفا دے دے گا. تو یہاں یہ لوگ چند دنوں کے بعد ٹھیک ہو گئے، اور اس کے بعد ان لوگوں نے جو وہاں اونٹوں کا چرواہا تھا اور اس کا جو رکھوالا تھا اس کو قتل کر دیا، اور سارے اونٹ جو ہے وہ ہکا کر کے لے کے چلے گئے. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی اطلاع ملی تو آپ نے ان کے پیچھے اپنے آدمیوں کو دوڑایا جو ان کو اونٹوں سمیت پکڑ کے لائے گئے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہی سزا دی جس کا تذکرہ یہاں اللہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ کی اس آیت میں کیا ہے، کہ ان کے ہاتھ پیر بھی کٹوا دیے گئے اور انہوں نے اس چرواہے کی آنکھوں میں گرم سلائیاں ڈالی تھیں. تو یہ سزا ان کو بھی دی گئی، اور پھر انہیں دھوپ میں پھینک دیا گیا جہاں وہ مر گئے، وہیں پڑے پڑے مر گئے. تو ان لوگوں نے ایک تو چوری کی، قتل کیا، مرتد ہوئے، اور اللہ اور اس کے رسول کے خلاف اعلان جنگ کیا. تو یہ ان کی سزا تھی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دی. یہ صحیح بخاری کی 233 اور صحیح مسلم کی 1671 نمبر کی حدیث ہے. تو جب کوئی ایسا گینگ ہو جو لوگوں کو ایسے لوٹتا ہو، لوگوں کی عزت و آبرو پر حملہ کرتا ہو، راہ چلتے لوگوں کو مارتا ہو، کاٹتا ہو، دہشت گردی پھیلاتا ہو، تو اس کو یہ جو سزا اللہ تعالیٰ نے یہاں ذکر کی کہ قتل کیا جائے یا سولی دی جائے یا اس کے ہاتھ پاؤں کاٹ دیے جائیں یا اس کو جیلا وطن کر دیا جائے، تو یہ سزائیں جو امام وقت ہوگا، جو وقت کا جو خلیفہ ہوگا، جو اس وقت کا اسلامی حکومت کا جو ذمہ دار ہوگا، وہ اپنی ثوابدید سے ان کو یہ ان سزاؤں میں سے جو سزا، یہ ساری سزائیں وہ دے سکتا ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ او یسلبوا او تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف، ان کی سزا یہ ہے کہ ان کو قتل کر دیا جائے یا ان کو سولی چڑھا دی جائے یا ان کے ہاتھ اور پیر مخالف سمت سے کاٹ دیے جائیں، او ینفوا من الارض، یا ان کو زمین سے جیلا وطن کر دیا جائے، وطن سے نکال دیا جائے. ذالک لہم خزی فی الدنیا ولہم فی الآخرت عذاب عظیم، یہی دنیا میں ان کے لیے ذلت ہے اور آخرت میں ان کے لیے بڑا عذاب ہے. الا الذین تابوا من قبل ان تقدروا علیہم، سوائے ان لوگوں کے جو اس کے پہلے توبہ کر لیں کہ تم ان کے اوپر قابو پاؤ، گرفتار ہونے کے پہلے وہ توبہ کر لیں اور اسلامی شریعت کی طرف لوٹ آئیں. فاعلموا ان اللہ غفور الرحیم، تو یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. یعنی اگر وہ گرفتاری کے پہلے اسلامی حکومت کی اطاعت کا اعلان کر دیں تو پھر ان کو معاف کر دیا جائے. اب معافی جو کی جائے گی تو کیا صرف سزا معاف ہوگی، یا انہوں نے جو لوگوں کو قتل کیا ہے، لوگوں کا مال لوٹا ہے، تو اس کا قصاص لیا جائے گا یا نہیں لیا جائے گا؟ تو علامہ شوکانی اور علامہ ابن کثیر وغیرہ کا جو موقف ہے، ان کا جو اسٹینڈ ہے، راجح بات یہ ہے کہ تمام چیزیں معاف ہو جائیں گی، جو حقوق و لباد ہے وہ بھی معاف ہو جائیں گے اگر سچی توبہ کر لے گا. الا الذین تابوا من قبل ان تقدروا علیہم، سوائے ان لوگوں کے جو اس کے پہلے کہ تم ان پر قابو پاؤ توبہ کر لیں. فاعلموا ان اللہ غفور الرحیم، تو یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا، رحم کرنے والا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اللہ کی طرف وسیلہ تلاش کرو. وسیلہ کس کو بولتے ہیں؟ وسیلہ بولتے ہیں ایسی چیز کو جو کسی ٹارگیٹ کے حصول یا اس کے قریب تک پہنچنے کا ذریعہ ہو. کوئی چیز ہمارا ٹارگیٹ ہے، ہماری مقصود ہے، تو اس تک پہنچنے کے لیے ہم جو چیزیں تلاش کریں وہ وسیلہ کہلاتی ہیں. اللہ کی طرف وسیلہ تلاش کرو، یعنی ایسے اعمال کرو جن سے تمہیں اللہ کی رضا حاصل ہو، اللہ کا قرب حاصل ہو. اس لیے امام شوکانی کہتے ہیں الظاہر ان الوسیلہ ہی القربہ تصدق علی التقوی وعلی غیرہا من خصال الخیر التی یتقرب العباد بہا الی ربہم. امام شوکانی کہتے ہیں کہ یہاں جو بات ظاہر ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ وسیلہ سے مراد اللہ تعالیٰ کا ایسا قرب ہے جو تقوی کے ذریعے اور دیگر بھلائی کے کاموں کے ذریعے حاصل ہوتا ہے، اور جن کے ذریعے بندے اپنے رب کا قرب حاصل کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے کام کرنا اور اللہ تعالیٰ نے جن
چیزوں سے منع کیا ان سے رکنا، یہ اللہ تعالیٰ کے قرب کا سب سے بڑا وسیلہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قربت اگر کوئی حاصل کرنا چاہتا ہے، اس حقیقی وسیلہ کو چھوڑ کر کے آج امت کی اکثریت نے قبر میں جو لوگ چلے گئے ہیں، جو دفن ہو چکے ہیں، ان کا وسیلہ لگانے کو لوگوں نے وسیلہ سمجھ رکھا ہے، اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ لگا کر کے بھی لوگ دعا کرتے ہیں۔ ظاہر یہ تمام چیزیں غلط ہیں۔ البتہ حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ تعالیٰ کے یہاں ایک بلند مقام ملے گا، مقام محمود، اس کو بھی حدیث میں وسیلہ کہا گیا ہے۔ چنانچہ اذان کے بعد کی جو دعا ہے، اس دعا میں بھی یہ وسیلہ کا لفظ آیا ہے۔ صحیح بخاری کی 614 اور صحیح مسلم کی 384 نمبر کی حدیث ہے۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو اذان سننے کے بعد جو یہ دعا پڑھے، اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامۃ والصلاۃ القائمۃ آت محمدن الوسیلہ، اے اللہ اس مکمل دعوت کے رب اور اس قائم ہونے والی نماز کے رب، آت محمدن الوسیلہ، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ عطا فرما اور وہ فضیلت عطا فرما اور وہ مقام محمود عطا فرما، والفضیلہ وابعثہ مقام محمودا الذی وعدتہ، اور اس مقام محمود پر ان کو پہنچا جس کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر کوئی یہ دعا پڑھے اذان کے بعد، تو حلت له شفاعتی یوم القیامہ، قیامت کے دن اس کو میری شفاعت ملے گی، حاصل ہوگی۔ تو وسیلہ سے مراد یہ جو ایک خاص مقام ہے اللہ تعالیٰ کے یہاں، وہ بھی مراد ہے، لیکن یہاں وسیلہ سے کیا مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کی کوشش کرو۔ تو اللہ نے فرمایا کہ اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور اللہ کا قرب حاصل کرو، وجاہدو فی سبیلہ، اور اللہ کی راہ میں جہاد کرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ ان الذین کفروا لو ان لہم ما فی الارض جمیعا ومثلہ معہ لیفتدوا بہ من عذاب یوم القیامہ ما تقبل منہم، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، اگر ان کے لیے وہ تمام چیزیں مل جائیں جو زمین میں ہیں، وَمِثْلَهُ مَعَهُ، اور اسی کے مثل اور اس کے ساتھ مل جائے، زمین کی ساری دولت مل جائے، زمین کی ساری نعمتیں مل جائیں، اور اسی کے جیسی اور بھی نعمتیں مل جائیں، لِيَفْتَدُوا بِهِ مِنْ عَذَابِ يَوْمِ الْقِيَامَةِ، اور پھر وہ اللہ تعالیٰ کے عذاب سے قیامت کے دن بچنے کے لیے اس کو فدیہ کے طور پہ دینا چاہیں، مَا تُقُبِّلَ مِنْهُمْ، تو ان کا یہ فدیہ قبول نہیں کیا جائے گا، وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ، ان کے لیے تکلیف دہ عذاب ہیں۔ اس سے اندازہ لگائیں کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں زمین کی ساری دولت دے کر کے بھی ایک کافر اللہ کے عذاب سے نہیں بچ پائے گا۔ اسی لیے صحیح بخاری کی 657 اور صحیح مسلم کی 2805 نمبر کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن جس کو سب سے ہلکا عذاب ہوگا، اس سے کہے گا، لو ان لک ما فی الارض من شیء اکنت تفتدی بہ، کیا اگر تمہیں وہ تمام چیزیں مل جائیں جو زمین میں ہیں، تو کیا تم اس کو فدیہ کے طور پہ دے دو گے؟ فیقول نعم، تو بندہ کہے گا کہ ہاں، تو اللہ تعالیٰ کہے گا، ارد تو من کا احوان من حاضہ، میں نے تو اس سے بہت ہلکی چیز تم سے چاہی تھی، وہ انت فی صلب آدم، جب تم آدم کی پیٹ میں تھے تبھی میں نے تم سے یہ عہد و پیمان لیا تھا، ان لا تشرک بی شیئا، کہ تم میرے ساتھ شرک مت کرنا، فابیت الا ان تشرک بی، لیکن تم شرک کر بیٹھے، جس کی سزا تمہیں آج جہنم کی شکل میں مل رہی ہے۔ تو جو کافر اور مشرک ہوں گے اور اسی کفر اور شرک پر ان کا خاتمہ ہوا ہوگا، وہ جہنم سے نکل نہیں سکتے۔ یریدون ان یخرجوا من النار وما هم بخارجین منها، وہ چاہیں گے کہ وہ جہنم کی آگ سے نکل جائیں، لیکن وہ اس میں سے نکلنے والے نہیں ہیں، ولہم عذاب مقیم، ان کے لیے دائمی عذاب ہے۔ تو یہ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 27 سے 37 تک تقریباً 11 آیات آج ہم لوگوں نے دیکھی۔ آئیے دیکھتے ہیں ان آیات میں ہم نے اہم اہم باتیں کیسی کی ہیں۔ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ انسان کا جو نفس ہوتا ہے، وہ کبھی کبھی گناہوں کو مزین کرتا ہے، اور بڑے بڑے گناہ ہمارے لیے ہلکے ہو جاتے ہیں۔ آدم کے دونوں بیٹوں میں سے ایک بیٹے کے لیے اس کے نفس نے اپنے بھائی کے قتل کو مزین کر دیا، فطوعت لہ نفسہ قتل اخی، اپنے بھائی کے قتل کے اوپر اس کو آمادہ کر دیا۔ دوسری چیز یہ پتہ چلی کہ اللہ تعالیٰ نیکیوں کو قبول کرے، یہ بھی بہت بڑا احسان ہے۔ انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ سب کی عبادتوں کو قبول نہیں کرتا، اللہ متقیوں کی عبادت کو قبول کرتا ہے۔ ایک چیز یہ بھی پتہ چلی کہ حسد کتنی خطرناک چیز ہے، بھائی کے دل میں بھائی کے خلاف حسد پیدا ہوا تو اس کی جان لے کے بیٹھا۔ یہودیوں کے بارے میں ایک چیز یہ پتہ لگی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک نفس کے قتل سے منع کیا تھا، ایک نفس کے قتل کو بھی پوری انسانیت کا قتل قرار دیا تھا، مگر وہ اس معاملے میں اتنے سرکش نکلے کہ انہوں نے نہ صرف یہ کہ قتل کیا بلکہ نبیوں کا قتل کیا۔ اس لیے آگے اللہ نے فرمایا کہ لمصرفون، تم لوگ حد سے تجاوز کرنے والے لوگ ہو۔ اچھا، ایک سوال یہ پیدا ہوا کہ جو لوگ ڈاکو ہوتے ہیں، رہزن ہوتے ہیں، لوگوں کو مارتے کاٹتے لوٹتے ہیں، ان کی اتنی سخت سزا کیوں دی گئی کہ ان کو سولی دے دی جائے، ان کے ہاتھ پیر کاٹ دیے جائیں؟ اصل میں جب اس طریقے کے لوگ پیدا ہوتے ہیں تو پھر راستے جو ہوتے ہیں وہ انسیف ہو جاتے ہیں،
اور پھر لوگ تجارت کے لیے گھر سے نکلتے نہیں، لوگ گھروں میں بیٹھے رہتے ہیں، تو اس سے پورے ملک پر اثر پڑتا ہے، پوری حکومت پر اثر پڑتا ہے، ملک کی معیشت پر اثر پڑتا ہے، لوگوں کے دھندے بند ہو جاتے ہیں، لوگوں کے کام بند ہو جاتے ہیں، تو یہ اتنا بڑا جرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی اتنی سخت سزا دی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے وسیلہ تلاش کرنے کا حکم دینے کے بعد فرمایا وجاہدو فی سبیل اللہ، کی راہ میں جہاد کرو۔ جہاد ایک ایسی چیز ہے جس میں انسان اپنا مال، اپنی جان، اپنا وقت، اپنی صلاحیت سب کچھ قربان کرتا ہے، یہ یعنی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کی جانے والی سب سے عظیم نیکی ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے جب قرب تلاش کرنے کا حکم دیا، وسیلہ تلاش کرنے کا حکم دیا، تو فوراً جہاد کا تذکرہ کیا۔ اور اس کے بعد ایک چیز یہ بھی پتہ چلی کہ بنی اسرائیل کے اندر جو بگاڑ پیدا ہوا وہ جہالت کی وجہ سے نہیں تھا، وہ علم کی کمی سے نہیں تھا۔ اللہ نے فرمایا من بعد ما جاءهم البینات، روشن دلائل آنے کے بعد انہوں نے یہ حرکتیں کی، تو علم کے ساتھ اور جان بوجھ کر کے غلط کام کرنا یہ اور بڑا گناہ ہے۔ تو یہ تھی سورہ مائدہ کی آیت نمبر 37 تک کی تفسیر، اس کے آگے انشاءاللہ ہم اگلے درس میں آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے رب العالمین ہمیں قرآن کریم کو پڑھنے کی، سیکھنے کی، سمجھنے کی اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔